अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, हज़रत मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब की रिहाई के लिए अल्हम्दुलिल्लाह उम्मत के तमाम तबक़े, तमाम मसालिक, तमाम जमातें और तमाम नज़रियात के लोग एक प्लेटफॉर्म पे आकर जिस तरीक़े से इत्तेहाद का इजहार करके हज़रत मौलाना की रिहाई के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं अपने अपने एतबार से। इसलिए कि गुज़िश्ता जुमा को कुछ इलाक़ों के अंदर बंद भी रखा गया था, वो पूरे के पूरे इलाक़े उस दिन बंद थे और गवर्नमेंट से मिलकर अपने अपने इलाक़े के कलेक्टर्स को, तहसीलदार को लोगों ने जो है मेमोरेंडम्स भी दिए और अपनी नाराज़गी का इजहार किया कि देखो हज़रत मौलाना की गिरफ़्तारी की वजह से मुसलमानों में शदीद गम व गुस्सा है, नाराज़गी है, इसलिए उनको जल्द से जल्द रिहा किया जाए। ये जो लड़ाई है और जिस तरह से हम उसके लिए कोशिश कर रहे हैं, वाकई में ये काबिल इत्मीनान है। मैं काबिल इत्मीनान इसलिए कह रहा हूँ कि चलो किसी न किसी सतह पर क्यों ना हो, उम्मत जो है हज़रत मौलाना के लिए लड़ रही है, उम्मत में एक बेदारी है और उम्मत इस मामले को लेकर हसास हो चुकी है कि भाई कब तक ये सिलसिला चलता रहेगा। चूँकि हमको इस मसले को थमने भी नहीं देना है जब तक कि हज़रत मौलाना की बेल नहीं हो जाती और हज़रत मौलाना जो है वो बाहर नहीं आते। अपने अपने एतबार से इस लड़ाई को जारी रखना है, इसलिए कि माजी के अगर हम वाक़ियात को देखेंगे तो ऐसे हमारे और भी उलामा हैं, ऐसे और भी दानिश्वरान हैं और हमारे नौजवानों का एक बहुत बड़ा तबका है ऐसा। आप देखो ना, पिछली तारीख़ देखो आप जाकर, एक मुफ्ती साहब, उनके बारे में मैं पढ़ रहा था, उनको गिरफ़्तार करके आज 6 साल हो चुके हैं और 6 सालों से अभी तक ना उनको बाइज़्ज़त रिहा किया गया, ना उनको बेल मिली है। अफसोस की बात यह है कि अभी तक पुलिस ने वो जो चार्ज शीट थी, जिन बुनियादों पे उनको गिरफ़्तार किया गया है, वही अभी तक जो है कोर्ट के अंदर दाखिल नहीं की। तो मुझे आप बताइए, 6 साल हो चुके हैं, 6 साल। वो इंसान 6 साल से जेल की सलाखों के पीछे है। लेकिन शुरू में लोग थोड़े से बेदार थे, फिर आहिस्ता आहिस्ता लोग भूलते गए और अब तो मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ा तबका ऐसा है जिसको याद भी है या नहीं पता नहीं कि वो जेल की सलाखों के पीछे है। उनके अलावा मैं अगर आपको ये हादसे, ये वाक़ये सुनाऊँ, जैसे मालेगांव का हादसा, हैदराबाद मक्का मस्जिद का हादसा, ये वो हादसे और वाक़ये हैं जिनकी बुनियादों पर 12 नौजवानों को गिरफ़्तार किया गया, हैदराबाद से भी और मालेगांव से भी 12 और गिरफ़्तार करने के बाद वो नौजवान 8 साल 10 साल तक जेल की सलाखों के पीछे रहे और बाद में उनको रिज़ल्ट ये मिलता है कि भाई आप तो बाइज़्ज़त रिहा किए जाते हैं, आपका तो कोई कसूर ही नहीं था, असली कसूरवार तो कोई और थे। और जब असली कसूरवार सामने आ जाते हैं और उसके बाद इनको रिहा किया जाता है, तो मेरा सवाल है ये कि वो नौजवान जिन्होंने अपनी ज़िंदगी के 8 साल 12 साल, अच्छा वो नौजवान कोई अनपढ़, इलिटरेट और ऐसे तो है नहीं, माशाअल्लाह वो डिग्री याफ्ता, डिग्री होल्डर, उनमें से बाज़ डॉक्टर्स है, उनमें से बाज़ जो है टीचर्स है, उनमें से बाज़ ने जो है पीजी तक एजुकेशन हासिल किया हुआ है। ऐसे नौजवानों को जो है गिरफ़्तार किया गया। मुझे आप बताइए, उनकी ज़िंदगियां ज़ाय और बर्बाद हो गई, इसलिए कि आगे का उनका जो फ्यूचर है, उस फ्यूचर के अंदर अब उनको किसी कंपनी में जॉब करना है, कहीं पे उनको जो है कुछ काम करना है। कौन उनको पढ़ाने के लिए ऐसे स्कूल में जो है टीचर को रखेगा जिसने अपनी ज़िंदगी के 8 या 12 साल जो है जेल की सलाखों के पीछे गुजारे और फिर उसको जो है बेकसूर रिहा किया जा रहा है। मुझे आप बताइए दोस्तों, ये बड़े अफसोस की बात है, ये बड़े गम की बात है ये। तो चूँकि उस वक्त में माहौल ऐसे ही क्रिएट किया गया था, मुसलमानों में इतना डर, इतना खौफ, इतना हिरास ऐसा कूट कूट के भर दिया गया हुआ था कि अल्लाह हिफाजत फरमाई। और हर आदमी वो इस बात को लेकर डरता था, अरे बोले वो फलाने शहर से इतने नौजवानों को उठाया गया और फलाने शहर से लोग उनका तज़किरा करने से भी डरते थे।
ان کے لیے لڑائی لڑنا تو دور کی بات، ان کے ماں باپ کا بائیکاٹ کر دیا تھا لوگوں نے، ان کے ماں باپ سے نہیں ملتے تھے، یعنی ان کے گھر پہ جا کے ان کو جو دلاسا دینا ہے اور ان کو یہ کہنا ہے کہ بھائی آپ کو ڈرنے گھبرانے، کیونکہ دیکھو یہ ایک قانونی لڑائی ہے، یہ تو عدالت طے کریں گی کہ کون مجرم ہے اور کون ملزم ہے، تو آپ جو ملزم ہیں اس کو ڈائریکٹ مجرم نہیں ٹھہرا سکتے، تو اس کے لیے لڑائی تو چلتی رہی کورٹ کے اندر، اور بعد میں جو ہے وہی لوگ باعزت بری ہو گئے۔ اب جب وہ لوگ باعزت بری ہو گئے، مجھے آپ بتائیے ان کی جو زندگیاں برباد ہوئی ہے اس کے لیے کون ذمہ دار ہے، کون رسپانسیبل ہے؟ مجھے ایک اور نام یاد آ رہا ہے، ایک اور نام، عبدالکریم ٹنڈا، تقریباً 2010-11 کے آس پاس ان کو بھی جو ہے نیپال بارڈر سے گرفتار کیا گیا، بولے یہ بارڈر کراس کر کے نیپال جا رہے تھے، اور ان کی عمر میرے خیال سے اس وقت کچھ 80-82 سال تھی۔ اب ان کو گرفتار تو کیا گیا، لیکن وہ بھی جیل کی سلاخوں کے پیچھے رہے 6-7 سال 8 سال، اور اس کے بعد پھر ان کو بھی باعزت بری کر دیا گیا، رہا کر دیا گیا، یہ بول کر کہ جو ایلیگیشنز ان کے اوپر لگائے گئے تھے، جو چارجز ان پہ لگائے گئے تھے، کوئی ایک بھی ثابت نہیں ہوا۔ تو پرابلم یہی ہوتا ہے محترم دوستو، جو مظلوم ہے، اگر مظلوم کے لیے ہم لوگ آواز نہیں اٹھائیں گے تو یہ نوجوان ایڑیاں رگڑ کے سسک کے جیلوں کے اندر ختم ہو رہے ہیں۔ اللہ حفاظت فرمائے اور ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ تو اس لیے قومیں وہ زندہ ہوتی ہے جو ظلم کے خلاف لڑتی ہے، بھلے آپ اپنے لیول پہ لڑو، جیسے میں نے مثال دے کر بتایا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کی جو آگ تھی اس کو بجھانے کے لیے ایک چڑیا اپنے چونچ میں ایک قطرہ پانی لے کر پہنچی، تو کسی نے کہا کہ تیرے اس ایک قطرہ پانی سے اتنی بڑی آگ کا کیا ہونے والا ہے؟ تو اس نے کہا کہ دیکھو آگ جو ہے وہ اپنے لیول کی ہے، اور میری جو جہد ہے، میری جو کوشش ہے، میری جو فائٹ ہے، میرا جو سیکریفائز ہے، وہ میرے اپنے لیول کا ہے، کم سے کم ایک قطرہ تو میں ڈال سکتی ہوں نا، تو چلو میں ایک ہی قطرہ پانی ڈال رہی ہوں، تو جتنا میرے سے ہوتا ہے میں کر رہی ہوں۔ تو یہ واقعہ ہمارے لیے عبرت ہے، ہم اپنے لیول پہ، اور ہم کو اللیگل کوئی کام نہیں کرنا ہے، قانون کے دائرے میں رہ کر۔ ہمارے ملک کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس نے ہم کو یہ رائٹ دیا ہے، یہ ہمارا فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ ہم اپنے ملک کے وزیر اعظم کو، ملک کے ہوم منسٹر صاحب کو، صدر صاحب کو ای میل کریں، ان کو چٹھی لکھے اور اس میں ہم اپنا درد لکھے اور ان سے یہ کہے کہ بھائی ایک ریلیجیس انسان ہے، ان کو باہر رکھو، باہر رکھ کے جو ہے یہ کام آپ کیس ان کا چلاتے رہو، کوئی پرابلم نہیں ہے، کیونکہ ان کی ایسی کوئی اینٹی نیشن یا کوئی ایسی ایکٹیویٹیز تو ہے نہیں۔ یہ مسئلہ جو ہے صرف اس سے جڑا ہوا ہے کہ بھائی وہ اس طرح سے جو ہے تبلیغ کرتے تھے، تو کیونکہ وہ ملک چھوڑ کے بھی کہیں جانے والے نہیں ہیں، تو اس لیے میری ریکویسٹ ہے، درخواست ہے یہ کہ ہم تمام جو لڑ رہے ہیں نا وہ بھی قابل تعریف، میں نے پہلے ہی بتایا، قابل اطمینان ہیں، الحمدللہ جو لوگ کر رہے ہیں ماشاءاللہ اپنے اپنے لیول پہ سب کر رہے ہیں، اور مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ میں نے ہر طبقے کے لوگوں کے بیانات سنا، مسلمانوں کی جو الگ الگ جماعتیں ہیں، الگ الگ نظریات کے لوگ ہیں اور الگ الگ خیالات کے، یہاں تک کہ ہمارے کچھ ہندو بھائی جو ہے پولیٹیشینز وغیرہ، ان کے بھی بیانات میں نے سنا، ایسے ہی ہمارے کچھ جو دلت لیڈرز ہیں ان کے بھی بیان سنا، اور بعض جگہ پہ تو ہمارے جو کچھ دلت پارٹیاں جو ہے ہمارے جو کیا کہیں گے اسے، جو پولیٹیکل پارٹیاں ہیں اور جو ان کے سنگھٹن وغیرہ ہے، انہوں نے بھی اپنی اپنی طرف سے میمورینڈمز وغیرہ دیے، کیونکہ میں فیس بک کے اوپر دیکھتے رہتا ہوں لوگ اپنی ایکٹیویٹیز جو ہے وہ بتاتے ہیں، تو وہ بتانا بھی چاہیے تاکہ اور لوگوں کو پتہ چلے کہ کس کس لیول پہ کام ہو رہا ہے۔ تو ماشاءاللہ جو کام ہو رہا ہے نا وہ قابل اطمینان ہے، لیکن رکنا نہیں ہے، ایک بات یاد رکھو، کنٹینیو جہد مسلسل ہم کو جو ہے کرتے رہنا ہے، جب تک کہ حضرت مولانا اور حضرت مولانا کے علاوہ باقی بھی جو لوگ ہیں، عمر گوتم صاحب ہے، ان کے علاوہ مفتی جہانگیر صاحب ہے اور کوئی مولانا اور دوسرے ہیں، مجھے ایکچول میں سب کے نام ذہن میں نہیں ہیں، وہ جتنے بھی نوجوان ہیں جس کو بھی
تو ہم ان کے لیے لڑائی لڑتے رہے قانونی اعتبار سے۔ اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ جتنے بھی یہ بے قصور لوگ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے تو ان کی رہائی کے لیے صورتیں سہولتیں پیدا فرما، اور ان کے اقربا کو، ان کے رشتہ داروں کو، ان کے اہل و عیال کو، ان کے گھر والوں کو صبر جمیل کی توفیق عطا فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔